اسلام علیکم جی, میں جان ریمبو آپ کے ساتھ آج پھر ہوں ایک کسی نئے شہر میں, اور اس شہر کا نام ہے قصور. میڈم نور جہاں کا شہر قصور, بابا بلے سرکار کا شہر قصور, توا مچھی کا شہر قصور, اندرسوں کا شہر قصور, پیارے لوگوں کا شہر قصور. اس میں آج آپ لوگوں کو لے کے چلوں گا میں, اور بہت کچھ دیکھیں گے انشاءاللہ. بابا بلے شاہ سرکار کے مزار پہ بھی جائیں گے, اور جو بھی ہوگا دیکھتے ہیں کیا ہے. اور توا مچھی یہاں کی بڑی مشہور ہے, اور میڈم ظاہر ہے کہ میڈم نور جہاں اللہ جنت نصیب کرے, ان کا یہ شہر ہے, وہ اس شہر میں پیدا ہوئی تھیں, اور ان کے گانے کون نہیں سنتا اور کون ان کا فین نہیں ہے. جی میں ہندی ڈھولنا ہے ڈولنا سن دی توی تڑی ٹنگ ڈنگ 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 لندی جلن لگ کے تیرے سامان دے نیڑے نیڑے اگا لا دے جانیاں. چلیں ذرا شہر کے اندر, آئیے. سرکار بابا بلے شاہ صاحب کے مزار پہ حاضر ہوئی ہے, اور بڑا مزہ آیا, اور بہت بڑی ہستی ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس طرح کی دکان یہ والی ہے کھانے کی, فش کی ہے, اور اس طرف آئے سا کون سا ہے, یہ چینی والے ہیں جی, اور یہ گڑ والے ہیں. یہ یہاں کا بڑا اسپیشل ہے جی اندرسا, اور آپ جب بھی آئیں قصور اور اندرسا کھائے بغیر اگر آپ چلے گے تو پھر آپ کو مزہ نہیں آئے گا. گڑ والا, چینی والا, کھوئے والا, یہ ہوتا ہے, اور اس کا بازار اس طرح کی ساری دکانیں ہیں. اور ابھی میں آپ کو لے کے جاؤں گا اندرون, وہ جو تنگ گلیوں والا ہوتا ہے اس کا کیا علاقہ ہے, نویاں گلیاں. ہاں جی نویاں گلیاں ہیں, وہ پرانی گلی لیکن اس کو کہتے ہیں نویاں گلیاں, لیکن وہ بڑی خوبصورت ہے اور رات کو بہت اچھی لگتی ہے. میں وہاں پہلے بھی جا چکا ہوں. تو اب اگلی جگہ پہ ملاقات ہوتی ہے. یہ جب بھی آپ آئے تو آپ کی کھانی ضرور. اور یہ والا کتنے کلو دودھ کا کھویا بنتا ہے, 10 کلو, 10 کلو ڈالتے ہیں, بنتا کتنا ہے, 2 کلو, 2 کلو بنتا ہے, 10 کلو دودھ ڈالتے ہیں اور پھر 2 کلو کھویا بنتا ہے. یہ گلیاں بھی ایسے ہی لگتی ہیں جیسے لاہور اندرون کی گلیاں بالکل ویسے ہی لگ رہی ہیں, اور جنہوں نے اندرون لاہور دیکھا ہوگا یہاں آ کے یہ نہیں پتہ چلتا کہ آپ قصور میں ہیں یا ادھر. یہ یہاں کی قصوری میتھی بڑی مشہور, قصوری میتھی جو ہے بڑی زبردست ہوتی ہے جی. یہ سوغات ہے جب سون حلوا, یہاں سے میں مٹھائی لے کے جاتا ہوں جی ہمیشہ, بڑی زبردست, اور جب بھی آپ آئیں تو یہ یہاں پہ ضرور آیا کریں.
क्या हलवा है? सोन हलवा। ये देखें और ये देखें सफाई देखें आप कितनी आला सफाई है। ये है किधर मैंने आपको रात को लेके आना था लेकिन आज मैं दिल में आया हूँ। अभी मैं आपको लेके जा रहा हूँ जावे फिश के तवे वाले जो पूरे पाकिस्तान में मशहूर है वहाँ हम जाएंगे और खाना खाएंगे। थोड़ा ये खाना है मेरा और इसकी खुशबू ऐसी है कि आपको दो गलियां पहले से आना शुरू हो जाती है। पहली बार तो मुझे चाय पीने की आदत है चाय में पहले मंगवा लूँ टाइम छोड़ा है क्योंकि आगे और भी बड़े काम है। दीन की शॉपिंग होती है ज़्यादातर ज्वेलरी कपड़े जूते चूड़ियाँ हर चीज़ यहाँ मिलती है। ये है नवा बाजार आगे चलिए। बहुत शुक्रिया।